أصبح عليكم نعمة ظاهرة وباطنة. على النعمة الظاهرة الإمام الظاهر، والنعمة الباطنة هو الإمام الغائب. وَيَبِيرُ بِهِ كُلَّ جَبَّارٍ عَنِيدٍ وَيُهْلِكُ عَلَى يَدِهِ كُلَّ شَيْطَانٍ مَرِيدٍ. اگر کہتے ہیں میں نے اپنے سید اپنے سردار سرکار موسیٰ خادم علیہ السلام سے پوچھا اللہ کے اس فرمان کے بارے میں، اللہ جو کہہ رہا ہے میں نے اپنی نعمتیں پوری کر دی چاہے ظاہر چاہے باطن، اور یہ کیا ہے؟ فرمایا ظاہری نعمت ہو جو امام ظاہر ہو. نعمت باطنی تو ہو امام الغائب، اور باطنی نعمت وہ ہے امام جو غائب ہوگا. قبران عزی کہتے ہیں میں نے مولا سے پوچھا کون میرا لائمت میں یہ ہوئی غزیری کو، کیا امام میں کوئی ایسا بھی ہے جو غائب ہو جائے گا؟ اچھا اچھا خدا کی قسم پہلا جملہ ہی اباشا تشادر بن معراج پہ لے جاتا ہے صاحبان ایمان کو. مولا فرماتے ہیں یغیب شخص ان ابصار الناس، اس کا بدن لوگوں کی نگاہوں سے غائب ہوگا. اس کی قامت، اس کا پیکر، وہ بھی انا ابصار الناس، لوگوں کی بصارت سے غائب ہوگا، بصیرت سے نہیں. اور کراچی والوں اس غیب کا مطلب ہی یہ ہے کہ پہچان نہیں سکیں گے ہم، اینڈ ممکن ہے کہ اب بھی کہیں ہو. اللہ اکبر اللہ اکبر. بات آپ یہ گھبرا ایسے ہی کہیں مجلس پڑھ رہا تھا میں، تو میں نے کہا مالک بھی موجود ہیں، تو ایک صاحب نے رکا بھیجا اندر کا حسد چھپایا نہیں جا سکتا نا، کہ اگر امام موجود ہے تو آپ اوپر ممبر پہ کیوں ہیں؟ میں نے کہا وہ جگہ بتا جہاں اللہ نہیں ہے، تو چار بھائی کا سودا ہے اللہ نہیں ہے.